ایران سمیت دنیا بھر میں کئی ممالک میں 5 مئی یعنی 29 شعبان کو رمضان المبارک کا چاند نہ نظر آنے کے قوی امکانات ہیں، جبکہ سعودی عرب اور اس کے ہمسایہ ممالک میں 5 مئی کو یہی چاند نظر آنے کا امکان ہے۔ پاکستان اور خطے کے دیگر ممالک میں پہلا روزہ منگل 7 مئی کو ہوگا۔ جامعہ کراچی انسٹیٹیوٹ اینڈ اسپیس آسٹرو فزکس کے سابق ڈائریکٹر اور معروف سائنسدان پروفیسر شاہد قریشی کے مطابق رمضان المبارک کے چاند کی پیدائش 5 مئی 2019 کو پاکستان کے وقت کے مطابق الف صبح 3:45 پر ہوگی اور غروب آفتاب کے وقت چاند کی عمر 15 گھنٹے 18 منٹ ہوگی۔ ڈاکٹر شاہد قریشی کے مطابق غروب آفتاب کے وقت اس کی افق سے بلندی صرف 7 ڈگری ہوگی اور ان حالات میں چاند کا نظر آنا ناممکن ہے۔ اسی سبب 5 مئی کو غروب آفتاب کے وقت پاکستان میں کسی بھی مقام پر رمضان کا چاند نظر آنے کا کوئی امکان نہیں، جبکہ پاکستان کے ہمسایہ ممالک بھارت، بنگلہ دیش کے علاوہ ایران میں بھی روایت 6 مئی کو ہوگی۔ ان ممالک میں بھی رمضان کا آغاز 7 مئی کو ہی ہوگا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو لائک اور شیئر کریں۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔